پہلا تواریخ تیسرا باب یہ داؤد کے بیٹے ہیں جو ہبرون میں اس سے پیدا ہوئے پہلوٹھا امنون یزریلی اخی نوم کے بطن سے دوسرا دانیل کرملی ابی جیل کے بطن سے تیسرا ابی سلوم جو جسور کے بادشاہ تلمی کی بیٹی ماکا کا بیٹا تھا چوتھا ادنویا جو جہیت کا بیٹا تھا پانچواں سفتیا ابی اتال کے بطن سے چھٹا اترام اس کی بیوی اجلا سے یہ چھ ہبرون میں اس سے پیدا ہوئے اس نے وہاں سات برس چھ مہینے سلطنت کی اور یروشلم میں اس نے 33 برس سلطنت کی اور یہ یروشلم میں اس سے پیدا ہوئے سما اور سباب اور ناتن اور سلیمان یہ چاروں امیل کی بیٹی بیت سوا کے بطن سے تھے اور ابھار اور السمی اور الیفت یہ نو یہ سب حرموں کے بیٹوں کے علاوہ داؤد کے بیٹے تھے اور تمر ان کی بہن تھی اور سلیمان کا بیٹا روجام تھا اس کا بیٹا ابیا اس کا بیٹا آسا اس کا بیٹا یہوسف اس کا بیٹا یورام اس کا بیٹا اخزیا اس کا بیٹا یواس اس کا بیٹا امسیا اس کا بیٹا ازریا اس کا بیٹا یوتام اس کا بیٹا آخز اس کا بیٹا ازخیا اس کا بیٹا منسی اس کا بیٹا امون اس کا بیٹا یوسیا اور یوسیا کے بیٹے یہ تھے پہلوٹھا یہونان دوسرا یہوکیم تیسرا صدقیا چوتھا سلوم اور بنی یوکیم اس کا بیٹا یکنویا اس کا بیٹا صدقیا اور یکنویا جو اسیر تھا اس کے بیٹے یہ ہیں سیلاتیل اور ملکرام اور فدیا اور شینازر یکمایا ہوسما اور ندبیا اور فدایا کے بیٹے یہ ہیں زربابل اور سمی اور زربابل کے بیٹے یہ ہیں مسلام اور ہنانیا اور سلومیت ان کی بہن تھی اور حسوبا اور اہل اور برکیا اور حسدیا یو سجست یہ پانچ اور ہنانیا کے بیٹے یہ ہیں فلتیا اور یسایا بنی رفایا بنی ارنان بنی ادیا بنی سکینہ اور سکنیا کا بیٹا سمیا اور بنی سمیا ہتوش اور ایجال اور برے اور نوریا اور صافت یہ چھ اور ناریا کے بیٹے یہ تھے الیونی اور اسکیا اور ازیکام یہ تین اور بنی الیونی یہ تھے ہدویا ہو اور علی یاسب اور فلایا اور اکوب اور یوہنان اور دلایا اور اینانی یہ سات